أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس سورت کا نام ہے سورت فاتحہ، ٹھیک ہے؟ سورت فاتحہ مکیہ، ٹھیک ہے؟ اس نماز میں پڑھی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. یہاں سے ہم نے وقف کر لیا، علیہم غیر المغضوب، علیہم ولا الضالین، من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تختی نمبر ایک مفردات، یہاں پر لکھا ہے، ٹھیک ہے؟ مفردات، ٹھیک ہے؟ الف با تا تا جی ہا خ دال ذال ر ز سین، جس کے اوپر مدد تو کھینچ کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ شین لا الرحمن الرحيم، ألف با تا سا جي حا خو دال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر ایک مفردات، ٹھیک ہے؟ الف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر ایک مفردات، ٹھیک ہے؟ الف با تا تا، آواز دیں گے بیٹا، زور سے پڑھو، جیم ہا خو دال ذال ر ز سین شین صاد ضاد. Yeah.